ਤੁਹਾਡੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਹਿਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਬਾਰਕ ਬਣਾਏ। ਮੈਂ ਮਸਰੂਫੀਅਤ ਦੇ ਪੇਸ਼ੇ ਨਜ਼ਰ ਬੜੀ ਮੁਖਤਸਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਾਂਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਬੜੀ ਮਾਜ਼ਰਤ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਯਕਸੂਈ ਦੇ ਨਾਲ, ਦਿਲਜਮੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਇਨਹਿਮਾਕ ਦੇ ਨਾਲ, ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਨਾਲ, ਇਤਮਿਨਾਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਾ ਕਰਨਾ ਬੜੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਆਜ਼ੀ ਹੋਏ ਇਨਕਸ਼ਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੇ ਘਰ ਬੈਠੋ, ਤਵੱਜੋ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਉਹਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਵੱਲ ਰੱਖੋ। ਥਾਂ ਸਿਰ ਸੁੱਟ ਦੇਣਾ ਇਹ ਵੀ ਮੁਨਾਸਬ ਨਹੀਂ, ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਰੱਖੋ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨ ਆਏ। ਟੇਕ ਲਗਾਉਣ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਅਰਜ਼ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਬਾਤ ਸਮਝ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਏ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਬਾਤ ਕਰਾਂਗਾ ਬੜੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗਾ, ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਲਮਹਾ ਜ਼ਾਇਆ ਕੀਤੇ ਬਗੈਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਜਿੱਥੇ ਆਮੀਨ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਆਮੀਨ ਕਵੋ, ਜਿੱਥੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਵੋ, ਜਿੱਥੇ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹੋ। ਯਾਨੀ ਜ਼ਰਾ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਮੁਹੱਬਤ ਦਿਓ। ਮਹਿਮਾਨ ਨਵਾਜ਼ੀ ਸਿਰਫ ਪੈਪਸੀ ਬੋਤਲ ਔਰ ਖਾਣੇ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ, ਮਹਿਮਾਨ ਨਵਾਜ਼ੀ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮਹਿਮਾਨ ਬਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਪੂਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਬਾਤ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਜਾਏ। ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਅਸੀਂ ਚੰਗੇ ਹਾਂ ਤਦ ਵੀ, ਮੰਦੇ ਹਾਂ ਤਦ ਵੀ, ਨੇਕੋਕਾਰ ਹਾਂ ਤਦ ਵੀ, ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹਾਂ ਤਦ ਵੀ, ਜੈਸੇ ਵੀ ਤੇਰੇ ਬੰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ, ਤੇਰੀ ਰਜ਼ਾ ਔਰ ਰਹਿਮਤ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਅੰਦਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਅੱਲਾਹ ਸਾਡਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦਾ ਆਉਣਾ, ਬੈਠਣਾ, ਸੁਣਨਾ, ਸੁਣਾਉਣਾ ਆਪਣੀ ਰਜ਼ਾ ਔਰ ਰਹਿਮਤ ਲਈ ਕਬੂਲ ਕਰਕੇ ਅੱਲਾਹ ਸਾਡੀ ਪਹਿਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਮੁਆਫ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਮੁਸਤਕਬਿਲ ਦੀ ਆਪਣੇ ਸ਼ਬਦੀਆਂ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਅਜੇ ਵੀ ਆਪ ਇਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਫਿਰ ਕਹੋ ਆਮੀਨ। ਜਿੰਨੇ ਸਾਥੀ ਹੋ, ਮੇਰਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਗਲੇ ਬੈਠੇ ਸ਼ੋਰ ਪਾਓ, ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਦੀਨੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਬੇਦਾਰੀ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿਓ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਬਾਤ ਅਰਜ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਔਰ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ 'ਤੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਦਲ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਵਜ਼ੀਫਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ, ਔਰ ਚੰਦ ਅਹਿਮ ਬਾਤਾਂ ਮੈਂ ਆਗਾਜ਼ ਅੰਦਰ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਗੁਜਰਾਤ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ। ਇੱਕ ਟੋਲਾ ਉਹ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਦੁਆ ਕਰਦਾ, ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਔਲਾਦ ਦੇ ਦੇ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੇ ਦੇ, ਘਰ ਬਾਰ ਦੇ ਦੇ, ਅਜ਼ਮਾਇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਬਚਾ ਲੈ। ਯਾਨੀ ਦੁਆਵਾਂ ਵੀ ਕਰਦਾ, ਇਲਤਜਾ ਵੀ ਕਰਦਾ, ਖਾਹਿਸ਼ ਵੀ ਬੜੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਬੇਟਾ ਦੇਵੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੁਕਾਨ ਦੇਵੇ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੇਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਅਜ਼ਮਾਇਸ਼ਾਂ ਨੇ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਰਾਏ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਨੇ, ਕਿਰਾਏ ਦਾ ਮਕਾਨ ਨੇ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਤੰਗ ਜ਼ਿੰਦਗੀ। ਇੱਕ ਟੋਲਾ ਜੋ ਇਹ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਲੋਕ ਬਾਜ਼ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਐਸੇ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਬੂਲ ਨਾ ਹੋਣ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆ ਜਾਏ, ਇਹ ਲੋਕ ਬਰਬਲਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਕਿਲਾ ਕਰਦੇ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਸ਼ਿਕਵਾ ਕਰਦੇ, ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਦਾਰੀ ਔਰ ਬੇਵਫਾਈ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਇਲਾਮ ਬਾਤ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਲਓ ਜੀ ਸਾਡੀਆਂ ਤਾਂ ਰੱਬ ਸੁਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਬੜੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖ ਲਿਆ, ਬੜਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ ਵੇਖ ਲਿਆ, ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਤਾਂ ਨਾਉਸ ਵੀ ਲਾ ਰੱਬ ਦਾ ਧਿਆਨ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਯਾਨੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ, ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਸਰਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ, ਇਹ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਬ ਦਾ ਕਿਲਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਰੱਬ ਦਾ ਸ਼ਿਕਵਾ ਕਰ ਰਹੇ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਦਰ ਛੋੜ ਕੇ ਖੈਰਾਂ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਝੁਕ ਰਹੇ। ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਨਕਾਮ ਤਰੀਨ ਲੋਕ ਨੇ, ਨਾ ਇਮਾਨ ਨੇ ਫਾਇਦਾ ਬਖਸ਼ਿਆ, ਨਾ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਫਾਇਦਾ ਬਖਸ਼ਿਆ, ਨਾ ਕਲਮੇ ਨੇ ਫਾਇਦਾ ਬਖਸ਼ਿਆ, ਦੂਸਰੇ ਲੋਕ ਉਹ ਨੇ। ਦੁਆਵਾਂ ਜਾਰੀ ਨੇ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਜਾਰੀ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨਾ ਦੁਆਵਾਂ ਕਬੂਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦਾ ਸਮਰ ਔਰ ਨਤੀਜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਿਹਾ। ਤਾਂ ਇਹ ਲੋਕ ਅਲਲ ਐਲਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਗਿਲੇ ਸ਼ਿਕਵੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਘੁੱਟਣ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੋਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਯਾਰ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਕਰਨਾ, ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਕਰਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਗੱਲ ਬਣਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦਾ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ, ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਚੱਲਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਸ਼ੂਗਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਕੈਂਸਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਧੀਆਂ ਜਵਾਨ ਨੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮਸਲੇ ਨੇ, ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਹੀ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਇਨਕਬਾਸ ਔਰ ਘੁੱਟਣ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਵੀ
تیسری طرح دے لوگ کامیاب نے، اور میں دعا کرنا ذکر کرن تو پہلے اللہ مینوں اور تہانوں انہاں لوکاں اندر اپنا نام لکھان دی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ تیسری طرح دے لوگ وہ نے دعاواں جاری نے، اللہ بیٹا عطا کر دے، اللہ کاروبار عطا کر دے، اللہ دکان عطا کر دے، مان صحت دے دے، لیکن ماں فوت ہو گئی، باپ چلا گیا، پیارا چلا گیا، کوئی حادثہ ایکسیڈنٹ ہو گیا، اللہ نہ کرے کہ اور پریشانی آ گئی، تو اے نہ اللہ پاک نہ بے وفائی کر دے نے، نہ غداری کر دے نے، نہ زبان چوں گلا شکوا لے آتے نے، نہ اپنے دل اندر کٹڑ رکھتے نے، بلکہ اے اپنے دل اندر یہی بات آتے نے، زبان تے یہی گل کرتے نے کہ عرش والے مالکا جے تو میرا رب ہو کے انج ہی راضی ہے تے یا اللہ میں تیرا بندہ، تیرے سارے فیصلے تے راضی ہوں، اللہ پاک میرا کوئی گلہ نہیں، اللہ پاک میرا کوئی شکوا نہیں، بیمار ہے نا، آوازار ہے نا، بچیاں بچیاں دے مسئلے نے نا، تنخواہ کچھ نہیں، وسائل کچھ نہیں، دل میرا بھی بڑا کرتا ہے، نہیں نا عطا کرتا، لیکن اللہ سونے میرا شکوا کوئی نہیں، میں تھانوں اپنا رب من کے خوش ہو گیا، یہ زبان تے یہ نغمہ ہے، رضیت باللہ ربا، اے میرے اللہ اسلام دینا، تسی مینو اسلام والی نعمت عطا فرمائی ہے، اللہ میں اسلام کو اپنا دین مان کے خوش ہو گیا، وبِ محمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور پیغمبر علیہ السلام محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو میں اپنا نبی، اپنا امام، اپنا رسول، اپنا قائد مان کے خوش ہو گیا۔ تو جدو بندے دی زبان تے یہ وظیفہ آ جائے رب العالمین، پھر اس بندے نال بڑا ہی پیار کرتے ہیں، رب العالمین بڑی محبت کرتے ہیں، تو میں اللہ پاک دی توفیق دے نال تہاڈے سامنے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وظیفے دے 10 فائدے بیان کرنا چاہنا، ضعیف روایت بیان نہیں کروں گا، حوالے دا ذمہ دار ہاں، پورے بیان دے اندر کسے بات تے اعتراض ہوئے، کوئی اشکال ہوئے، برگلا مجلس دے اندر کھڑے ہو کے تسی سوال کر سکتے ہو، انشاءاللہ کتاب و سنت دے مطابق جواب دیتا جائے گا۔ میں اس وظیفے دے 10 فائدے بیان کراں گا، 5 دا تعلق یہ دنیا دے نال ہے، 5 دا تعلق مرن تو بعد ہے، لوگوں نوٹ کرو، یہ جڑا وظیفہ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبی، یہ میرے مسلک دا ماٹو ہے، میرے مسلک دی دعوت ہے، میرے مسلک دی پکار ہے، اہل حدیث دا کوئی عالم حجرے اندر بیٹھ کے، کمرے اندر بیٹھ کے نہ کوئی نیا مسئلہ کڑھدا ہے، نہ کوئی نیا وظیفہ کڑھدا ہے، نہ کوئی نئی دعا کڑھدا ہے، ساڈا سبق صحابہ والا سبق، ساڈا سبق امام الانبیاء والا سبق، ساڈا سبق قرآن والا سبق۔ تو آئیے میں چند دلائل عرض کرنے چاہنا، اس وظیفے کو سمجھانا چاہنا، اور اے جڑا وظیفہ ہے اس چھت تلے نہ رہ جائے، کم از کم اس کو پورے گجرات اندر عام کرو، بینر لگاؤ، سٹیکر لگاؤ، دیوارہ لکھاؤ کہ رضیت باللہ ربا، چاہے میں مقروض ہاں، چاہے میں بیمار ہاں، چاہے میری دعاواں قبول نہیں ہو رہی ہیں، لیکن میں وہ اللہ دا بندہ ہاں کہ میں اپنے اللہ نو اپنا رب من کے خوش ہو چکے ہاں، وبالاسلام دینا اسلام نو دین من کے خوش ہو چکے ہیں، اور آمینہ دے در یتیم جناب محمد، سارے پیار محبت دے نال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو میں اپنا نبی، امام اور رسول مان کے خوش ہو گیا۔ اور لوگو ذلت دی وجہ اے وے، اج اسی اللہ پاک نو رب من کے خوش نہیں ہوئے، اسلام نو دین من کے خوش نہیں ہوئے، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو اپنا نبی مان کے خوش نہیں ہوئے، یہی وجہ ہے اج اسی ذلت دے دہانے تے کھڑے ہیں، جڑے اللہ پاک نو رب من کے خوش ہو گئے، اسلام نو دین من کے خوش ہو گئے۔ اے 313 جدو میدان بدر اندر گئے، لوگاں نے کہا واپس چلے جاؤ، مٹا دیتا جائے گا، اڑا دیتا جائے گا، ختم کر دیتا جائے گا، نہ تواڈے کول خیل گھوڑے نے، نہ تلواراں نے، نہ ہاتھی نے، نہ آلات حرب و ضرب ہے، اور جڑا قریش کا قافلہ آ رہا ہے انہاں کول آلات حرب و ضرب بھی موجود ہے، تلواراں بھی موجود نے، گھوڑے بھی موجود نے، وسائل بھی موجود نے،
خوش ہو گئے، اسلام و دین من کے خوش ہو گئے، پیغمبر علیہ السلام دی نبوت تے خوش ہو گئے، انہوں نے یک زبا ہو کے ایک جواب دیتا ہے۔ اللہ پاک نے وہ جواب قرآن اندر نقل فرمایا ہے، سنیے ذرا اللہ دا قرآن۔ اللہ فرما رہے ہیں، اے میرے محبوب پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما دو، فرمایا وقالو حسبنا اللہ ونعم الوکیل، سانو اللہ دے ہر وہ ضرب دے کولوں ڈرانے والو، سانو اپنے گھوڑیاں دے کولوں ڈرانے والو، حسبنا اللہ سانو ساڈا اللہ ہی کافی ہے، سانو ساڈا اللہ ہی کافی ہے، ونعم الوکیل، اور اللہ ساڈا بہترین کارشاد ہے، اللہ ساڈی بہترین بگڑی بنانے والا ہے۔ آئیے لوگوں میں جڑی دعوت دینی چاہنا، بندہ مکروہ ہو جائے، بندہ بیمار ہو جائے، بیٹیاں جوان ہو جان، رشتہ میسر نہیں آ رہا، بیٹے جوان ہو جان، کاروبار میسر نہیں آ رہا، نماز بھی پڑھنا، روزے بھی رکھنا، ذکر بھی کرنا، پھر بھی حالات کی تنگی دے اندر، حالات کی تنگی دے اندر کھڑے دے کھوٹے دی اللہ تمیز کر دیں دے، حالات کی تنگی دے اندر اللہ مومن تے منافق دا فرق نمایاں کر دیں دے۔ آئیے میں غزوہ خندق بیان کرنا چاہنا، غزوہ حساب بیان کرنا چاہنا، اور ایسے مکہ بھی آ گئے، قبائل عرب بھی آ گئے، یہودی عیسائی بھی آ گئے، آج مدینے دی عید دے نال عید بجا دیتی جائے گی، سارے نے مدینے نو اپنے گھیرے اندر لے لیا ہے، تے جڑے مدینے دے منافق مسلمان نے انہاں نے اللہ پاک دے اعتراض کیتا ہے، انہاں نے نبی پاک دے اعتراض کیتا ہے، قرآن کہہ رہے ہیں ما وعدنا اللہ ورسول الا غرورا، منافق کہنے لگے نعوذ باللہ، اللہ پاک نے ساڈے نال دھوکھا کیتا ہے، اللہ دے پیغمبر نے ساڈے نال فراڈ کیتا ہے، لو جی اللہ دے نبی آندے سی کلمہ پڑھ لو، کیسرو کسرا دے کنگڑا دے مالک بن جاؤ گے، کلمہ پڑھ لو اللہ تہانوں تاجو خطا تا کرے گا، چنگا کلمہ پڑھ لیا، ایک وقت دی قضائے حاجت تو تنگ ہو گئے، کلمہ پڑھ کے سانو کی ملیا، ساڈے دے حالات پہلے نالوں زیادہ برے ہو گئے، ساڈے دے حالات پہلے نالوں زیادہ پریشان کن ہو گئے۔ یہ جواب منافقاں نے دیتا ہے، یہ جواب نفاق والے نے دیتا ہے، لیکن جنہاں دے تسی روحانی فرزند بیٹھے ہو، دشمن دا تسلط ہے، دشمن دا غلبہ ہے، مال نہیں، وسائل نہیں، دنیا نہیں، دشمن نو ویکھ کے صحابہ کرام جڑے اللہ نو رب مان کے راضی ہو گئے، اسلام نو دین مان کے خوش ہو گئے، پیغمبر دی نبوت تے خوش ہو گئے، دیکھے آ کہ دشمن آ رہے ہیں، صحابہ یک زبان ہو کے کہہ رہے ہیں، اللہ پاک نے قرآن پاک اندر صحابہ دا بول نقل فرمایا ہے، ما زادہم الا ایمان و تسلیم، صحابہ دا ایمان اور زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ آؤ لوگو، امریکہ دیا باتاں کرنے والو، اسرائیل دیا باتاں کرنے والو، انڈیا دیا باتاں کرنے والو، اللہ پاک نو اپنا رب من کے خوش ہو جاؤ، اسلام نو دین من کے خوش ہو جاؤ، میرے پیغمبر نو اپنا نبی مان کے خوش ہو جاؤ، اللہ پاک دے پیارے پیغمبر دا وظیفہ اپنی زبان تے لے آؤ، رضیتو باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد نبی، اسلام نو دین من کے خوش ہو گیا، پیغمبر نو اپنا نبی مان کے خوش ہو گیا۔ آئیے میرا پہلا فائدہ صحیح المسلم جو بیان کرنا چاہنا ہے، پیغمبر نے فرمایا زکات عمل ایمان، من راضیا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبی، فرمایا جڑا اللہ پاک نو رب من کے خوش ہو جائے، اسلام نو دین من کے خوش ہو جائے، مدینے والے نو اپنا نبی مان کے خوش ہو جائے، زکات عمل ایمان، اللہ پاک اس بندے دیاں اداسیاں ختم فرما دیندے نے، مایوسیاں ختم فرما دیندے نے، پریشانیاں ختم فرما دیندے نے، مصیبتاں ختم فرما دیندے نے، زکات عمل ایمان، جیڑا بندہ اے وظیفہ پڑھ لیندا اے، اللہ پاک نو رب من کے خوش ہو جاندا اے، اسلام نو دین من کے خوش ہو جاندا اے، پیغمبر دی نبوت تے خوش ہو جاندا اے، زکات عمل ایمان، اللہ پاک اس بندے نو ایمان دا زکات فرما دیندے نے، فرمایا میرے پیارے بھائی ایمان دا زکا مل جاندا ہے، گجرات دے باسی اج مینوں تینوں ایمان دا
شکوے گناہگاراں دے اگے کرنے اللہ پاک دے گلے شکوے درباراں تے جا کے کرنے اللہ پاک دے گلے شکوے رشتہ داراں اگے بہ کے کرنے نعوذ باللہ انا مینوں میرا حق نہیں ملیا نعوذ باللہ انا مینوں میرے سٹیٹس دے مطابق نہیں ملیا نہ میرے ویر جس حالت اندر ہے مکروز اپنے رب دے فیصلے اندے خوش ہو جا پریشان اپنے رب دی تقسیم تے راضی ہو جا اللہ پاک تینو ایمان دا زکاۃ عطا کرن گے آئیے میں دوسرا فائدہ بیان کرنا چاہنا سید مسلم دے اندروں میرے اور تواڈے محبوب پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من قال ہی نہ یسمع المؤذن رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی اللہ ربا وبل
پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما دو، فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي کنتم توعدون نحن اولیاؤکم فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون نزلا من غفور رحیم۔ جڑے لوگ آندے نے ربنا اللہ ساڈا رب اللہ ہے، ثم استقام اٹھائیے تبری اٹھائیے ابن کثیر کوئی بھی تفسیر دی کتاب اٹھاؤ، ثم استقام تو بعد لکھے ثم فارغ ہو بے زالے کا، جنہ نے آخیا ساڈا رب اللہ ہے پھر اللہ دی ہر فیصلے تے خوش ہو گئے، اللہ دی ہر بند تے خوش ہو گئے، اللہ دی ہر تقسیم تے خوش ہو گئے، اسلام نو دین مان کے خوش ہو گئے، پیغمبر دی نبوت تے خوش ہو گئے۔ فرمایا میں اللہ انہاں نو چوتھا فائدہ عطا کرنا، نحن اولیاء حکم فی الحیات دنیا و فی الآخرہ۔ جڑا بندہ اللہ نو رب من کے خوش ہو جائے، اسلام نو دین من کے خوش ہو جائے، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو اپنا نبی من کے خوش ہو جائے، فرمایا جی دو اس بندے دے کوئی اوکھا ویلا آ جائے میں اودی مدد واسطے آسمان تو رحمت دے فرشتیاں نو نازل فرما دینا۔ میرے بھائی جان میری تیری مدد واسطے رحمت دے فرشتے کیوں نہیں آؤں؟ معاف کرے آنے بدر اندر رحمت دے فرشتے آئے، مدینے اندر رحمت دے فرشتے آئے، صحابہ کھانا کھاندے رہے رحمت دے فرشتے آئے، صحابہ بیمار ہوندے رہے رحمت دے فرشتے آئے، میرے دل تے کوئی رحمت دے فرشتے کیوں نہیں آؤں؟ میرے بھائی اسی رب دے قلعے کر رہے ہیں، شکوے کر رہے ہیں، ہر دوسرا بندہ اللہ تے کٹیا وٹیا نظر آ رہے ہیں، کوئی کہتا جی مینوں میرے سٹیٹس دے مطابق نہیں ملیا، مینوں میرے معیار دے مطابق نہیں ملیا، کئی عورتیں کہہ رہی ہیں جی دکھاں جوگے اسی رہ گئے، مصیبتاں جوگے اسی رہ گئے، پریشانیاں جوگے اسی رہ گئے، کوئی حضرت علی کو مدد مانگ رہے ہیں، کوئی فلاں کو مدد مانگ رہے ہیں، کوئی کسی ڈیری تے سجدہ کر رہے ہیں۔ اللہ دے بندو جدو اسی رب دے غدار بے وفا بن گئے، رب دے گلے شکوے کرنے والے بن گئے، الہ العالمین نے رحمت دے ملائکہ دی مدد تو محروم فرما دیتا۔ آؤ لوگو اگر تسی چاہندے ہو اللہ کڑے ویلے تواڈی فرشتیاں دے نال مدد فرمائے، اللہ پاک نو رب بن کے خوش ہو جا، اسلام نو دین بن کے خوش ہو جا، پیغمبر دی نبوت اور رسالت تے خوش ہو جا۔ اور آئیے میں پانچواں فائدہ بیان کرا، فرمایا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ وابشروا بالجنہ۔ جڑا بندہ اللہ پاک نو رب من کے راضی ہے، اسلام نو دین من کے راضی ہے، پیغمبر دی نبوت تے راضی ہے، اللہ پاک نہ شرک نہیں کرتا، اللہ پاک دے گلے نہیں کرتا، جدوں بھی گل کرتا قرآن و حدیث دی گل کرتا ہے، جدوں بھی گل کرتا نبی دی سنت دی گل کرتا ہے۔ فرمایا زندگی اندر تے ازمائشاں آندیاں رہندیاں نے، تنگیاں آندیاں رہندیاں نے، پریشانیاں آندیاں رہندیاں نے، تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا۔ پر ایسے پیارے بندے تے جدوں موت دی گھڑی آئے گی میں رحمت دے فرشتیاں نوں جنت دی بشارت دے کے نازل فرما دے، فرمایا موت دی کڑی اندر میری رحمت دے ملائکہ جنت دیا بشارتاں لے کے آنگے۔ آئیے میں جڑی دعوی
ਬੜੀ ਬਸ਼ਾਰਤ ਦੇ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਨਾਜ਼ਿਲ ਕਰੇਗਾ। ਆਈਏ ਮੈਂ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜ ਫਾਇਦੇ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਇਮਾਮ ਅਲ ਅੰਬੀਆ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਚੋਂ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਰਜ਼ੀ ਤੋਂ ਬਿੱਲਾਹਿ ਰੱਬਾ ਬਿਲ ਇਸਲਾਮ ਦੀਨਨ ਬਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਨਬੀਆ ਇਹ ਵਜ਼ੀਫਾ ਕਸਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਜਾਣ ਕੇ ਇਹਦਾ ਮਫਹੂਮ ਜਾਣ ਕੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਕਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਏਗਾ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀ ਬਰਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਵਜ਼ੀਫੇ ਦੀ ਬਰਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਤੋਂ ਮਹਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਲੈਣਗੇ। ਆਈ ਲੋਕੋ ਅਗਰ ਅਜ਼ਾਬੇ ਕਬਰ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਮਨ ਰੱਬੂ ਕਾ ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਕਿਹੜਾ ਹੈ। ਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਰੱਬ ਮੰਨ ਕੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ, ਤੇਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਆ ਜਾਏਗਾ ਰੱਬੀ ਅੱਲਾਹ। ਅੱਲਾਹ ਤੈਨੂੰ ਇਹਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸਿਲਾ ਅਤਾ ਕਰਨਗੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਸਹਾਬਾ ਨੇ ਆਪਦੀ ਮੈਂ
शरीयत मुबारक नु पकड़िया है एने कबर दी शुकुरद कर दिता है सहाबा मट्टी पा रहे ने ताबेईन मट्टी पा रहे ने सहाबा मट्टी पा रहे ने ताबेईन मट्टी पा रहे ने गुजरात दे वासियों मैं तुहाडे नाल रुक के एक गल करनी चाहना अपने उलमा नाल अल्लाह वास्ते प्यार करिया करो अपने खुतबा नाल अल्लाह वास्ते प्यार करिया करो उलमा दा अल्लाह वास्ते हया करिया करो मैं जानना वा जेड़े लोग उलमा दीआं गीबतां करने वाले उलमा दा मजाक उड़ाने वाले कुरान दे तालिब इल्मां नूं हकीर जानने वाले उलमाए किराम दी तज़लील करने वाले उहनां दे जनाज़े पढ़ाए गए उहनां दे जनाज़े उठाए गए उहनां दे जनाज़े कब्रस्तान बिछाए गए जनाज़े दे अंदर सूदखोर आए ने जनाज़े दे अंदर सानी आए ने जनाज़े दे अंदर शराबी आए ने जनाज़े दे अंदर बेदीन आए ने कोई भी अल्लाह वाला इहनां दे जनाज़े अंदर नज़र नहीं आया जे उलमा नाल मुहब्बत करेगा उलमा नाल प्यार करेगा दीनी मदरसिया दे तालिब इल्मां दा हया करेगा ये तेरे जनाज़े अंदर आणगे तेरी कब्र ते आणगे तेरी कब्र ते आके मट्टी पा के कहणगे अल्लाहुम्मा इग़फिर लहू अल्लाहुम्मा इरहमहू या अल्लाह इसनु माफ़ कर दे अल्लाह इस ते रहम फरमा दे एक बा किरदार आलम दीन तेरी कब्र ते खड़ा होके खुदा दी कसम ए दुआ कर देगा अल्लाह पाक तेरे लिए जन्नत दे अठे दरवाजे खोल दे शाम दे वजीफे असर तो बाद कर
सूरज डुबन तो पहले भी आता है, अल्लाह किला कोई नहीं, गद्दारी में वफाई कोई नहीं, बड़ा खुश है मैं, बड़ा राजी है। फरमाया इल्ला कन अल्लाह ताला आई और शेयाहू यौमल कयामा। रब दे गिले नहीं।
مسجد دے قاری دے کولوں اپنی کاپی تے لکھوا لے، بیٹی نو جا کے بیان کر، بیوی اگے بیان کر، بچے اگے بیان کر، بینر بنا دیو، سٹیکر لگا دیو، عام کر دیو پڑھائی، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبی،
اسلام نو دین من کے راضی ہاں، تواڈے پیغمبر نو اپنا رسول من کے راضی ہاں، اور ایدہ نشہ اتنا ہے، ایدہ ذائقہ اتنا ہے، یا اللہ اپنی زبان جو بول بول دیا سانو مٹھاس اتنی آ رہی ہے کہ دنیا دا کوئی غم میرے مقابلے تے نہیں ٹھہرتا۔ کیوں جی؟ جن آئے ہو اللہ نو رب من کے راضی جے، ہاتھ کھڑے کرو نا بھلا، اسلام نو دین من کے راضی جے، ہاتھ تھلے نہیں کرنے، پیغمبر دی سنت تے راضی جے۔ اللہ پاک جن نے جنہیں ہاتھ چک لیا، اللہ پاک اپنی رحمت دے نال انہوں مکے دی زیارت نصیب فرما، مدینے دی زیارت نصیب فرما، جڑے میں دسے فائدے بیان کیتے نے اللہ دسے فائدے نصیب فرما۔ اور آخر تے میں ایک واقعہ سنا کے گل ختم کرا۔ حضرت صوفی باقر رحمت اللہ علیہ چوگ دا دو اندر بڑے اللہ دے ولی ہوئے، انہاں دا بیٹا سی 27 سالہ، حافظ قرآن، عالم قرآن، مترجم الکتب، عربی زبان دیا کتاباں دا ترجمہ کرنے والا عالم دین، 27 سال دی عمر اندر فوت ہو گیا۔ حافظ صاحب نو بڑا دکھ ہویا بچے دا، بڑے روندے ہوندے سن، آنسواں دا آ جانا اے صبر دے خلاف نہیں، فرمایا کردے سن پورا قوم قبیلہ ٹر جاندا تے مینوں پوت دا اینا اینا دکھ نہیں چھوڑا جنا بیٹے دا مینوں دکھ ہویا۔ لیکن ایک دن بیٹھے آندے، یا اللہ میں راضی، جوان پوت لے گیا نا، میں راضی، میں راضی، میں راضی، ادھا گھنٹہ پونا گھنٹہ گھنٹہ گزر گیا، میں راضی، میں راضی۔ کولو ایک بندہ لنگیا کہنے لگا، بابا جی ہور بھی کوئی رب نال گل کر لو، میں راضی، میں راضی، کہ چو کی لینا جی؟ بابا جی فرمان لگے، کملیا مینو اینی دیر ہو گئی ہے کہندیا کہ اللہ میں راضی، میں راضی، میں راضی، تے جے اگوں رب نے ایک بار بھی کہتا نا جا باقر میں نہیں راضی، تے بیڑا پار ہو جائے گا، تے انہوں کدی تے میرے تے پیار آئے گا نا۔ نمازیو نماز مبارک ہوئے، صدقہ کرنے والے سخیو سخاوت مبارک ہوئے، جہادیو جہاد مبارک ہوئے، حاجیو حج مبارک ہوئے، عمرہ کرنے والوں عمرہ مبارک ہوئے۔ لیکن بیٹی دا دکھ آ جائے، بیٹے دا دکھ آ جائے، کاروباری اسمیش آ جائے، اپنے بہانے بن جان، پیارے فوت ہو جان، کوئی بھی تیری زندگی اندر تنگی آ جائے، نہ رب دا در چھڈنا ہے، نہ رب دا گلہ کرنا ہے، بلکہ وظیفہ کیڑا پڑھنا ہے، مل کے پڑھ لو، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ یہ تو پھر انشاءاللہ فوٹو سٹیٹ کر کے بنڈو گے صبح، کون بنڈے گا؟ آ دو بندے آ چکے، اور بڑا فائدہ ہوئے گا، یہ تقسیم کرو، یہ بینر لگاؤ، کوڑ بھا کے نا بندیاں سمجھاؤ، دسو وہ لوگ محتاج نے تہاڈی تربیت دے، وہ یار ساڈے رب چ عیب کوئی نہیں، کمی کوئی نہیں، کوتاہی کوئی نہیں، کدھر اسی دھکے کھاندے پھرنے ہاں، خوش ہو جائیے اللہ نو رب من کے، اسلام اندر ساریاں برکتاں نے، نبی دی سنت اندر ساریاں برکتاں نے، اللہ دے حضور دعا ہے جو سنیا سنایا اللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ایک بندے نے نا میری کتاب دے حوالے نال ایک گل لکھی ہے، میں سمجھنا کہ نجی جی گل ہے، چھوٹی گل ہے، وہ بڑا اہم مسئلہ نہیں کہ تہاڈے سامنے بیان کیتا جائے، جنہیں رکا لکھے ہے مینوں بعد چوں مل لے، میں انشاءاللہ تفصیل